अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कुरान के लफ्ज़ी तर्जुमे के पिछले एपिसोड में हमने सूरह अल-माइदा की आयत नंबर 40 तक का लफ्ज़ी तर्जुमा बयान किया था। अब हम उसके आगे का तर्जुमा बयान करने जा रहे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ए रसूल, आपको वे लोग गमगीन ना करें जो कुफ्र में भाग दौड़ करते हैं। वे लोग जो अपने मुंह से कहते हैं कि हम ईमान लाए, हालांकि उनके दिल मोमिन नहीं, या उनमें से जो यहूदी हुए वे झूठ के लिए जासूसी करते हैं। वे जासूस हैं एक दूसरी जमात के लिए जो आप तक नहीं आए। कलाम को फेर देते बदल डालते हैं उसके ठिकाने के बाद ठिकाना छोड़कर। कहते हैं अगर तुम्हें यह दिया जाए तो उसको कबूल कर लो, और अगर तुम्हें यह ना दिया जाए तो उससे बचो। और जिसे अल्लाह गुमराह करना चाहे तो उसके लिए तो अल्लाह के यहाँ कुछ न कर सकेगा। यही लोग हैं जिन्हें अल्लाह ने नहीं चाहा कि उनके दिल पाक करे। उनके लिए दुनिया में रुसवाई है और उनके लिए आखिरत में बड़ा आज़ाब है। झूठ की जासूसी करने वाले, हराम खाने वाले, बस अगर वे आपके पास आएँ तो आप उनके दरमियान फ़ैसला कर दें या उनसे मुंह फेर लें। अगर आप उनसे मुंह फेर लें तो वे हरगिज़ आपका कुछ ना बिगाड़ सकेंगे, और अगर आप फ़ैसला करें उनके दरमियान तो इंसाफ से फ़ैसला करें। बेशक अल्लाह दोस्त रखता है इंसाफ करने वालों को। और वे आपको कैसे मुनसिफ बनाते हैं जबकि उनके पास तौरात है जिसमें अल्लाह का हुक्म है, फिर उसके बाद वे मुंह मोड़ जाते हैं और वे लोग ईमान ही नहीं रखते। बेशक हमने नाजिल की तौरात, उसमें हिदायत है, नूर है। उसके ज़रिया हमारे नबी जो फरमा बरदार थे हुक्म देते थे यहूद को और दरवेश और उलेमा भी। इसके लिए वे अल्लाह की किताब के निगहबान मुकर्रर किए गए थे और उस पर निगरान थे। बस तुम लोगों से ना डरो और मुझ ही से डरो, और ना हासिल करो मेरी आयतों के बदले थोड़ी कीमत, और जो उसके मुताबिक फ़ैसला ना करे जो अल्लाह ने नाजिल किया तो यही लोग काफिर हैं। और हमने उस किताब में उन पर फ़र्ज़ कर दिया था कि जान के बदले जान, आँख के बदले आँख, नाक के बदले नाक, और कान के बदले कान, और दाँत के बदले दाँत, और ज़ख्मों का किस्सा बदला। फिर जिसने किसास को माफ़ कर दिया तो वे उसके लिए कफ़ारा है, और जो उसके मुताबिक फ़ैसला नहीं करते जो अल्लाह ने नाजिल किया तो यही लोग जालिम हैं। और हमने ईसा इब्न मरियम को उनके निशाने कदम पर भेजा, और उसकी तस्दीक करने वाला जो उसके पास तौरात में से मौजूद था, और हमने उसे इंजील दी, उसमें हिदायत है और नूर है। और उसकी तस्दीक करने वाली जो उससे पहले तौरात में से मौजूद था, और परहेज़गारों के लिए हिदायत और नसीहत थी। और इंजील वाले उसके साथ फ़ैसला करें जो अल्लाह ने उसमें नाजिल किया, और जो उसके मुताबिक फ़ैसला नहीं करते जो अल्लाह ने नाजिल किया तो यही लोग फासिक नाफरमान हैं। और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ किताब सच्चाई के साथ नाजिल की। अल किताब में जो कुछ उसके आगे मौजूद था उसकी तस्दीक करने वाली और उन पर निगहबान व मुहाफ़िज़, सो उनके दरमियान फ़ैसला करें उससे जो अल्लाह ने नाजिल किया, और उनकी ख्वाहिशात की पैरवी ना करें। जबकि तुम्हारे पास आ गया है हक़, हमने मुकर्रर किया तुम में से हर एक के लिए अलग दस्तूर और जुदा तरीका, और अगर अल्लाह चाहता तो तुम्हें उम्मत वाहिदा एक उम्मत कर देता, लेकिन तुम्हें उसमें आज़माने के लिए जो उसने तुम्हें दिया है। बस नेकियों में सबकत करो, तुम सबको अल्लाह की तरफ लौट कर जाना है, वे तुम्हें बता देगा जिस बात में तुम इख्तिलाफ करते थे। और उनके दरमियान फ़ैसला करें उससे जो नाजिल किया अल्लाह ने, और उनकी ख्वाहिशों पर ना चलो
اور ان سے بچتے رہو کہ تمہیں بہکا نہ دیں کسی ایسے حکم سے جو نازل کیا ہے اللہ نے آپ کی طرف، پھر اگر وہ منہ پھیر لیں تو جان لو کہ اللہ چاہتا ہی ہے کہ انہیں سزا پہنچائے ان کے بعض گناہوں کے سبب، اور ان میں سے اکثر لوگ نافرمان ہیں۔ کیا وہ جاہلیت کا حکم چاہتے ہیں، اور اللہ سے بہتر حکم کس کا ہے ان لوگوں کے لیے جو یقین رکھتے ہیں۔ اے ایمان والو، یہود اور نصارہ کو دوست نہ بناؤ، ان میں سے بعض دوست ہیں، بعض ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور تم میں سے جو کوئی ان سے دوستی رکھے گا تو بے شک وہ ان میں سے ہوگا، بے شک اللہ ہدایت نہیں دیتا ظالم لوگوں کو۔ پس تو دیکھے گا جن لوگوں کے دلوں میں روگ ہے وہ ان یہودیوں نصارہ کی طرف دوڑتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں ڈر ہے کہ ہم پر گردش زمانہ نہ آ جائے، سو قریب ہے کہ اللہ فتح لائے یا اپنے پاس سے کوئی حکم لائے تو وہ اپنے دلوں میں جو چھپاتے تھے اس پر پچھتاتے رہ جائیں۔ اور مومن کہیں گے کیا یہ وہی لوگ ہیں جو اللہ کی پکی قسمیں کھاتے تھے کہ وہ تمہارے ساتھ ہیں، ان کے عمل اکارت گئے، بس وہ نقصان اٹھانے والے ہو کر رہ گئے۔ اے ایمان والو، تم میں سے جو کوئی اپنے دین سے پھرتا ہے تو پھر جائے، ان قریب اللہ ایسی قوم لائے گا جسے وہ محبوب رکھتا ہوگا اور وہ اسے محبوب رکھتے ہوں گے۔ وہ مومنوں پر نرم دل ہوں گے، کافروں پر زبردست ہوں گے، اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں ڈریں گے۔ یہ اللہ کا فضل ہے، وہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے، اور اللہ وسعت والا علم والا ہے۔ تمہارے رفیق تو صرف اللہ اور اس کا رسول اور ایمان والے ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور اللہ کے حضور جھکنے والے ہیں۔ جو دوست رکھے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ایمان والوں کو تو بے شک اللہ کی جماعت ہی آپ سب پر غالب ہوگی۔ اے ایمان والو، نہ بناؤ ان لوگوں کو جو ٹھہراتے ہیں تمہارے دین کو مذاق اور کھیل، ان میں سے جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی، اور کافروں کو دوست، اور اللہ سے ڈرو اگر تم ایمان والے ہو۔ اور جب تم نماز کے لیے پکارتے ہو، اذان دیتے ہو تو وہ اسے مذاق اور کھیل ٹھہراتے ہیں، یہ اس لیے کہ وہ لوگ عقل نہیں رکھتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیں اے اہل کتاب، کیا تم ہم سے یہی ضد رکھتے ہو، اس لیے انتقام لیتے ہو کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور اس پر جو ہماری طرف نازل کیا گیا اور اس سے قبل نازل کیا گیا، اور یہ کہ تم میں سے اکثر نافرمان ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیں کیا میں تمہیں بتلاؤں کہ اس سے بدتر انجام کس کا ہے؟ اللہ کے یہاں وہی جس پر اللہ نے لعنت کی اور اس پر غضب کیا اور ان میں سے بنا دیے بندر اور خنزیر، اور انہوں نے طاغوت سرکش شیطان کی غلامی کی، وہی لوگ بدترین درجے میں ہیں اور سیدھے راستے سے بہت زیادہ بہکے ہوئے ہیں۔ ساتھیوں، آج ہم نے سورہ المائدہ آیت نمبر 41 سے 60 تک کا لفظی ترجمہ بیان کیا۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں اس کے آگے کا ترجمہ بیان کریں گے۔ جب تک کے لیے آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ ان قرآن کے لفظی ترجموں کی ویڈیو کلپس کو شیئر کرتے جائیے، پھیلاتے جائیے، عوام میں بانٹتے جائیے۔ جس کو قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے لیکن تھوڑی بہت اس کو ہندی کی نالج ہے تو کم سے کم سن کے پتہ کر لے گا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے۔ تو اس لیے میں چاہ رہا ہوں کہ ہر انسان تک قرآن کی بات پہنچے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات کے لیے، اس پوری انسانیت کے لیے کیا کیا فرمایا ہے ہم سے، اور ہم لوگ بھٹک کر کہاں چلے گئے ہیں، کس راستے پہ چلے گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اور صحیح راستے پر آنے کی توفیق عطا فرمائے اور ایک امت بننے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے اندر انسانیت جاگانے کی اور انسانیت جاگنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے گناہوں کو معاف فرمائے اور اپنی رحمت، اپنا کرم ہمارے اوپر آپ پر رکھے۔ میں اس کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔